السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین آؤ اذکار اور دعائیں سیکھیں، اس محفل میں ہم آپ کا استقبال کرنے جا رہے ہیں. ناظرین سید الاستغفار ایک ایسی دعا ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت پیاری تھی، جس کے نام سے ہی ظاہر ہوتا ہے سید الاستغفار، یعنی جتنے بھی استغفار کی دعائیں ہیں ان سب میں سب سے بڑی اچھی اور سردار بننے کے لائق دعا کی دعا ہے، جس میں انسان اپنے سارے گناہوں سے معافی مانگتا ہے. چلیے ہم ذرا دیکھیں کہ سید الاستغفار کیا ہے. اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت ابوء لک بنعمتک علی وابوء بذنبی فاغفر لی فانه لا یغفر الذنوب الا انت. جس کا مطلب، اے اللہ تو میرا رب ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو میرا خالق ہے، میں تیرا بندہ ہوں، اپنی استطاعت کے مطابق تیرے عہد اور وعدے پر قائم ہوں، میں تجھ سے پناہ مانگتا ہوں اس برائی سے جو میں نے کی، میں تیری ان نعمتوں کا اقرار کرتا ہوں جو تو نے مجھ پر کی، اور میں اپنے گناہوں کا بھی اقرار کرتا ہوں، بس تو مجھے معاف فرما دے، کیونکہ تیرے سوا کوئی گناہ معاف نہیں کر سکتا ہے. یہ بخاری کی حدیث ہے. سامنے کرام، دیکھا آپ نے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دعا کو تمام استغفار کا سردار قرار دیا ہے. پھر دوبارہ یاد کریں، آپ سکرین پر دیکھتے جائیں، دعا کو یاد کرتے جائیں. اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت ابوء لک بنعمتک علی وابوء بذنبی فاغفر لی فانه لا یغفر الذنوب الا انت. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں، اللہ تعالی ہم تمام کو بھی اس سید الاستغفار کو یاد کر کے اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیرا. منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان الدعوة نور وضاء تجلو ظلمات الحيران منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان فالحكمة تكسو